नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं करंट न्यूज़ ऑफ इंडिया हाया जावेद के साथ। हमारे ट्रांसपोर्टर्स है, मुख्तलिफ़ किस्म का ट्रांसपोर्ट वादी कश्मीर में चलता है। बड़ी गाड़ियाँ चलती है, बसें चलती है, उसके बाद मिनी ट्रांसपोर्ट है, सोमोज चलती है, ऑटो चलते हैं और अब की बार जो है ई रिक्शा भी चलते हैं हमारे वादी कश्मीर में। मुख्तलिफ़ किस्म का जो ट्रांसपोर्ट चलता है, अपने अपने एतबार से हमारा ट्रांसपोर्ट सेक्शन जो है, ये सेक्टर काफ़ी मुश्किलात का इसको सामना है, क्योंकि बारहा जब भी हम इनके साथ बात करते हैं तो ये अपनी मुश्किलात और रूदात पहुंचाते हैं हम तक, और हमारी कोशिश रहती है कि इनके जो मुश्किलात है वो कंसर्न डिपार्टमेंट जो है यहाँ का उस तक पहुँच जाए। आज हमने दावत दी है, ये ऑटो ड्राइवर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जावेद साहब हमारे साथ इस वक्त बैठे हैं। तो बड़े मुद्दत से इनकी ये इल्तिजा रही कि इनके जो मुश्किलात है वो यहाँ की सरकार तक पहुँच जाए। तो आज हमने मुनासिब समझा कि क्यों ना हम इनसे सुने कि क्या मुश्किलात हैं इनको, और हम तवक्का करते हैं कि मौजूदा सरकार जो है, कंसर्न डिपार्टमेंट जो है, वो इनकी बात पे गौर करके जो भी इनको मुश्किलात है उसका इजाला करने की कोशिश करेंगे। जावेद साहब, आपका खैर मकदम है। आपके बाकी साथी भी आपके साथ हैं, इनका भी खैर मकदम है। ये बताइए कि पहले आप अपनी एसोसिएशन वजाहत करेंगे, आपकी एसोसिएशन है, और इसके बाद ये बताइए कि किन मुश्किलात का सामना है आप लोगों को। मेरा नाम जावेद अहमद है, मैं ऑल कश्मीर ऑटो एसोसिएशन से हूँ। तो सबसे पहले मेरी बात जो मैंने पिछली बार भी कही थी, कल भी मैंने यही बात कही थी कि बहुत सारी मुश्किलात हमारे साथ हो रही है, ख़ास तौर हम ऑटो वालों के साथ। पिछली बार भी हमने देखा था कि चाहे वो टैक्स को लेकर हो, चाहे वो फिटनेस बोर्ड का मसला हो, चाहे ऑटो डिपार्टमेंट में मसला हो, हर बार हमारे साथ एक खेल खेला जा रहा है। हर दिन हमारे पास ऑटो डिपार्टमेंट नए कानून दिखाए जा रहे हैं, जिस वजह से हमारे ड्राइवर साहिबान जो है दिन ब दिन परेशान हो रहे हैं। अभी ये बताइए कि फ़िलहाल जो यहाँ पे कुछ तब्दीलियाँ आई, वो जो हम भी देखते हैं ट्रैफिक के एतबार से, यहाँ पे टोल टैक्स वगैरह या जितनी भी प्रॉब्लम्स आपको फ़िटनेस वगैरह जितने भी कागजात है जो पहले हुआ करता था, उसमें कितने मुश्किलात, अब आपको कितने मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? देखिए, जो पहले हमारी फ़िटनेस फ़ीस थी वो 600 रुपये थी और 6 महीने की फ़िटनेस हो रही थी, जो कि 2004 मॉडल गाड़ियाँ, 5 मॉडल गाड़ियाँ, 2002 मॉडल गाड़ी जो है ऑटोज़ जो उनमें हम 6 महीने का फ़िटनेस करते थे, 600 रुपये हम फ़ीस भरते थे। आज की डेट में हम 5000 रुपये की फ़ीस भरते हैं और 6 महीने की फ़िटनेस की जाती है हमें। मैंने कई बार आरटीओ साहब से भी इस बारे में बात की थी कि एक ही फ़ीस पे हमारी 2 बार फ़िटनेस होनी चाहिए, लेकिन आज तक वो मसला हमारा नहीं हो रहा है। रिप्लेसमेंट का मसला अभी तक, फ़ाइलें हमारी जो है, जिन ड्राइवर साहिबान ने ऑटो डिपार्टमेंट में फ़ाइलें भरी हुई है रिप्लेसमेंट के लिए, आज तक हमारी रिप्लेसमेंट जो कि जायज़ रिप्लेसमेंट में आज तक वो नहीं हो रही है। कोई भी काम हमारे जो जायज़ काम है वो आज तक ऑटो डिपार्टमेंट हमारे साथ नहीं हो रहा है। आरटीओ डिपार्टमेंट की आप शिकायत करते हैं, खुसूसी तौर पे ऑफिसर साहिबान बैठे हैं, अगर आपकी कोई शिकायत है कि आपको प्रॉब्लम हो जाती है, क्या आप उन ऑफिसर साहिबान तक नहीं पहुंच पाते हैं या उनसे अपनी रुदात नहीं कहते हैं? उसके बाद भी क्या इसका अजाला नहीं होता है? देखिए, कई बार मैंने आरटीओ साहब से भी मीटिंग की थी, जितने भी आरटीओ साहब आए हमने अपनी गुजारिश रखी थी कि हमारे साथ ऐसा मसला हो रहा है कि आज तक हमारा काम नहीं हो रहा, लेकिन हमारी बात को इग्नोर किया जा रहा है। आज तक जो भी बात मैंने कही है, मैं बोल रहा हूँ कि आरटीओ साहब से कि जो भी हमारी डिमांड है, जो जायज़ डिमांड है, उसको पूरा कीजिए। क्योंकि पिछली बार पिछले 2-3 सालों में जो हमारी फ़ीस थी, फ़िटनेस फ़ीस में अभी भी वही बात कह रहा हूँ, 600 रुपये हम भरते थे, 6 महीने की फ़िटनेस हो रही थी, लेकिन इस बार 6 महीने की फ़िटनेस हो रही है, लेकिन 5000 रुपये हमारी फ़ीस हो रही है। ये हमारे साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हो रही है। नाज़रीन, वाज़े अल्फाजों में इनका कहना है कि 600 रुपये को 5000 में तब्दील कर दिया गया। आखिर कौन सा यहाँ पे इनकलाब आया था कि आपने यकायक देखा कि ऑटो ड्राइवर हजरत इतना काम कर रहे हैं कि 600 को आप 5000 तक पहुँचा रहे हैं? ज़ाहिर सी बात है, बड़ी नाइंसाफ़ी लगती है कि आप यकायक इतना फ़ैसला ले जाते हैं और बग़ैर इन्हें पूछे। ये भाई ऑटो ड्राइवर कितना कमाता है ये वही जानता है। दूसरी जानिब से हम आपको ये भी बताते चले कि ई रिक्शा यहाँ पे आए हैं, ई रिक्शा की वजह से इनका काम जो है वो कम होता गया।
آج کل کی دنیا میں سبھی لوگ جو ہے وہ آرام چاہتے ہیں، آرام طلب ہوئے ہیں آج کل کے لوگ، اور جو کم قیمت میں گاڑی چلے اسی کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ بھائی ای رکشہ تو چل رہے ہیں، اگر آپ نے ان کی فیس یکا 5,000 روپے کر دی تو ای رکشہ جب آپ نے میدان میں چھوڑے تو ان کی فیس مجھے لگتا ہے جہاں ان کا 600 ہونے تھے انہیں 300 روپے ادا کرنے چاہیے تھے، کیونکہ ان کے کام پر ڈائریکٹلی اثر پڑا۔ ان حضرات نے پچھلی بار یہ بھی شکایت کی تھی کہ ای رکشہ آٹو کی وجہ سے بھی ان کو بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے۔ کوئی کسی کے مخالف نہیں ہوتا ہے، کوئی یہ نہیں سمجھتا ہے کہ ای رکشہ والے آئے ان کی روزی روٹی کا بھی مسئلہ ہے، ہم نہیں چاہتے ہیں یا یہ لوگ بھی نہیں چاہتے ہیں کہ کسی کی رزق پہ ہاتھ ڈالا جائے، لیکن مشکلات کیسے پیدا ہو جاتے ہیں بغیر سوچے سمجھے کوئی پالیسی مرتب کرنا، اسی وجہ سے سبھی لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جاوید صاحب سے وضاحتاً ہم سنیں گے کہ کیا مشکلات ہوئے ان کو جو ای رکشہ یہاں پہ اب چلنا شروع ہو گئی۔ جاوید صاحب کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیے ای رکشہ جب سے سٹی میں رن کرنے لگے ہمیں کوئی مشکلات، ہمیں بہت بار، ہم نے کئی بار اس بارے میں بات کی تھی کہ ای رکشہ جو وہ الیگل طور پہ چل رہے ہیں۔ آر ٹی او صاحب نے باضابطہ طور پر ان کے لیے روٹس بنائے ہیں، لیکن ان روٹس کا فالو نہیں ہو رہا ہے۔ کئی بار وائلیشن بھی ہو گئی، ان کے ساتھ ہاتھا پائی بھی ہو گئی، پولیس کیس بھی ہو گیا 1-2 بار، لیکن کوئی ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں، نہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ، نہ کنسرن پولیس، کوئی نہ آر ٹی او صاحب کے پاس ہم جاتے ہیں، وہ بولتا ہے یہ بھی چلیں گے آپ بھی چلیں گے۔ ایک طرف سے آر ٹی او صاحب ان کے لیے روٹس بناتے ہیں، دوسری طرف سے بولتے ہیں ان کو آپ بھی چلو۔ یہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ ایک تو ہم ٹیکس بھرتے ہیں، پہلے ہم سال کا ٹوکن ٹیکس 1,000 روپے بھرتے تھے، آج کی ڈیٹ میں ہم 2,000 روپے بھرتے ہیں۔ اس پر بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی، ہر بار ہمارے ساتھ ہی بار ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے۔ ہم ای رکشہ کے خلاف نہیں ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آر ٹی او صاحب نے جس طرح سے ان کے لیے روٹس بنائے انہی روٹس پہ یہ چلے، کیونکہ ان کے لیے باضابطہ طور آرڈرز بنے ہیں لاسٹ مائل کنیکٹنگ میں چلنے کے لیے، انر روٹس میں چلنے کی۔ آپ خود ہی دیکھیے، آپ اگر آپ میری بات پہ یقین نہیں کہ آپ خود دیکھیے، آپ لال چوک جائیے، ڈل گیٹ جائیے، ہر ایک روٹس پہ یہ فالو کر، جن روٹس پہ ہماری منی بسز، ہمارے آٹوز چلتے تھے، آج وہاں پر یہ بھی چلتے ہیں۔ لوگ بولتے تھے کہ ہم 10 روپے کی سواری چلیے، وہ 10 روپے کی سواری ہے نہیں، یہ وہی ریٹس پہ چلتے ہیں جو کہ عام آٹو والے چلتے ہیں، 100 روپے، 200 روپے، 300 روپے۔ کل میں نے 2-4 آٹو ای رکشہ والوں کو پکڑا بلواڑ پہ، ان کے پاس 500 روپے کی سواری تھی۔ اب ای رکشہ کا مقصد کیا ملا؟ سرکار کو اگر کوئی پالیسی کرنی ہے، پہلے ٹرانسپورٹ ایسوسیشن والوں کے ساتھ بات کرنی ہے، کیونکہ پہلا ہم نے پچھلے 50 سالوں سے سروس دیتے آ رہے ہیں، آج یہ تو کل کی بات ہے ای رکشہ ہے۔ سرکار کو پہلے چاہیے ایسوسیشن سے بات کرے، ہماری بات سنیں، جو جائز ڈیمانڈ ہماری ہے، اس کے بعد سرکار کی کوئی بھی پالیسی ہو، اس کے بعد ہم دیکھیں گے اس بارے میں۔ تو مختصر سے ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر سرکار کوئی پالیسی مرتب کرتی ہے، اس سے پہلے ان کی ایسوسیشن جو ہے، جو یہاں کی بہت بڑی ایسوسیشن ہے، اس سے رابطہ قائم کرے اور کوئی پالیسی مرتب دے۔ دوسری بات ان کی یہ ہے کہ جو ای رکشہ حضرات ڈرائیور ہے، انہیں جو روٹس یہاں پہ سرکار نے فراہم کیے ہیں انہی روٹس پہ چلے، اور جس مقصد کے لیے وہ یہاں پہ لائے گئے ہیں وہی مقصد ان سے خالی حاصل کیا جائے۔ فائنلی ایک سوال ہم ضرور کریں گے جاوید صاحب سے کہ جو آپ کی ٹرانسپورٹ یہاں پہ ایسوسیشن ہے، اس نے فیصلہ کیا ہے کہ 17 تاریخ کو یہاں پہ وہ چکا جام ہڑتال کر رہے ہیں۔ آپ کو وضاحتاً معلوم ہوگا کہ کس بنا پہ یہ ہڑتال ہو رہی ہے، اور کیا آپ واقعی طور پہ اس چکا جام کی جو ہے حمایت کرتے ہیں؟ دیکھیے، آل جے اینڈ کے ویلفیئر ایسوسیشن نے جو یہ فیصلہ لیا 17 تاریخ کو، 17/4/2023 کو جو ہم نے اسٹرائک کی کال دی ہے، اس کا مقصد خالی اتنا ہی ہے کہ ہمارے پاس جو SRTC گاڑیاں جو الیگل طور پہ چل رہی ہے، ای رکشہ، گرین ٹیکس یا ای چالان دیکھیے زیادہ طور بسز، منی بسز یا آٹوز میں ہو رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس سٹینڈز نہیں ہے۔ میں نے اس بارے میں بھی کئی بار بات کی تھی آر ٹی او صاحب سے کہ ایک سروے کروائے، سروے کے دوران دیکھیے کہ ہماری کہاں پر ہماری اسپیس ہے، ان جگہوں پر ہماری سٹینڈ کی رجسٹریشن کروائے، لیکن آج تک کوئی کام نہیں ہو رہا ہے۔ اب جب کہ ہم نے اسٹرائک کی کال، ہم پوری حمایت کرتے ہیں، آل کشمیر آٹو ایسوسیشن، JNK ٹرانسپورٹ ویلفیئر ایسوسیشن کی پوری طرح حمایت کرتے ہیں، اور میں سبھی ڈرائیور صاحبان سے گزارش کرتا ہوں کہ بھرپور تعاون کرے، اس اسٹرائک کو بھرپور تعاون کرے، یہی میری بات۔
تو ناظرین 17 تاریخ جو آ رہی ہے اس تاریخ کو یہاں پہ ٹرانسپورٹ ویلفیئر ایسوسیشن نے کال دی ہے ہڑتال کی، چکا جام کی. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا سرکار ان باتوں پہ غور کرے گی جس وجہ سے ہڑتال کی کال دی گئی ہے. سرکار کو سارے مطالبات جو پتہ ہے کہ کیا مطالبات ہے اس ایسوسیشن کے، ہم توقع کرتے ہیں سرکار ان باتوں پہ غور کرے گی. اور یہ جو 17 تاریخ کی ہڑتال ہے، حالانکہ شب قدر ہے اس دن، تو ایسا موقع سرکار نہ دیں اس پہ نوبت آ جائے کہ ہڑتال ہو جائے. اور جو ڈرائیور حضرات جتنی بھی مشکلات ان کو ہے، ہم توقع کرتے ہیں کہ جہاں کے RTO جو ہے ان کی بات پہ غور کریں گے اور ان کی مشکلات کا ازالہ ہوگا.